बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम दोस्तों को क्यूमेक चैनल पे खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमसे बहुत सारे दोस्तों ने हमसे ये रिक्वेस्ट करी थी कि आप जो है वो आवाज़ के साथ वीडियोस बनाया करें। तो उन तमाम दोस्तों की रिक्वेस्ट को मद्देनज़र रखते हुए हम ये आवाज़ के साथ वीडियो बनाने का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और इंशाल्लाह अब जितनी भी हमारी वीडियोस आएंगी इंशाल्लाह वो तमाम वीडियोस जो है वो आवाज़ में होंगी, वॉइस के साथ होंगी। और इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में हम आपको जो है वो लाइव नुस्खे बनाने का तरीका भी सिखाएंगे, जिसमें आप नुस्खे बनाने का तरीका भी देख सकते हैं, जान सकते हैं कि किस तरीके से उनको बनाया जाता है, ताकि आप जो है वो और मज़ीद बआसानी के साथ उन नुस्खों को बना सकें। दोस्तों क्यूमैक चैनल का, हमारे जो चैनल का मकसद है वो आपको मुफ्त जो है वो आपको सेहत के हवाले से को मुफीद मशवरे देना है। और इंशाल्लाह हमने एक पैनल तश्कील दिया है। इस पैनल का मकसद ये है कि आप लोग अगर कोई किसी भी किस्म का आपको जो है वो परेशानी है, नुस्खा बनाने में कोई मसला हो रहा है या आपको कोई परेशानी है और उसके हवाले से आपने कोई मशवरा करना है, तो इंशाल्लाह आप जो है वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। नीचे ईमेल एड्रेस जो आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा, और डिस्क्रिप्शन में भी हम जो है वो अपने ईमेल एड्रेस दे देंगे। अगर आपको कोई भी परेशानी है, कोई दुश्वारी है, या आप कोई मुफ्त मशवरा अपने सेहत के हवाले से करना चाह रहे हैं, तो वो भी आप हमसे कर सकते हैं। और इंशाल्लाह हमारे जो पैनल है, हमने एक पैनल तश्कील दिया जिसमें रजिस्टर्ड हकीम, यानी कि जो रजिस्टर्ड हकीम है, पढ़े लिखे हकीम, वो जाली हकीम नहीं बल्कि ये पढ़े लिखे हकीम है। तो इंशाल्लाह रजिस्टर हकीम जो है वो आपको मुफ्त मशवरे देंगे आपके सेहत के हवाले से। जो भी आपने कुछ प्रॉब्लम है आपको, वो इंशाल्लाह वो उस प्रॉब्लम का आपको सलूशन बताएंगे, आपका हल बताएंगे। दोस्तों आज जो मैं नुस्खा आपको बताने के लिए जा रहा हूँ वो नफ्स की सख्ती के हवाले से है। और इंशाल्लाह ये नुस्खा भी बहुत बेहतरीन नुस्खा है। जिन लोगों ने इसको इस्तेमाल किया है, और हमने ख़ुद ज़ाती तौर पर भी हमने इसको इस्तेमाल किया है और इसके फ़ायदों को बहुत ज़्यादा महसूस किया है। और इंशाल्लाह आप भी इसको इस्तेमाल करेंगे तो इसका रिज़ल्ट आपको नज़र आएगा, वाज़ेह तौर पर फ़र्क आपको दिखाई देगा। और दोस्तों इस नुस्खे के इस्तेमाल से नफ्स में इतनी सख्ती आ जाती है कि आप ख़ुद यानी कि उसको महसूस करेंगे कि वाकई एक बहुत ज़्यादा सख्ती आ गई है, और आपको ऐसा लगेगा कि आपका जो अज़ू ख़ास है वो बहुत ज़्यादा सख्त हो चुका है, और बहुत ज़्यादा उसमें इंशाल्लाह सख्ती महसूस होगी। नुस्खा बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान नुस्खा है। थोड़ा सा महंगा ज़रूर है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, थोड़ा सा महंगा है। और इंशाल्लाह लेकिन इसका इस्तेमाल, इसका रिज़ल्ट आपको जो है वो वाज़ेह तौर पर नज़र आएगा। अच्छा, पहले मैं ये एक चीज़ आपको और बता दूं, ये नुस्खा थोड़ा सा जो है वो तेज़ है, यानी कि इसके इस्तेमाल से जो है वो अज़ू ख़ास पे जो है वो दाने निकल आएंगे। तो इस चीज़ को आप नोट कर लीजिएगा। और दूसरी चीज़ ये कि जिन लोगों को जल्दी फारिग होने की बीमारी है, यानी कि सीरत अंजाल की बीमारी है, तो वो लोग इस नुस्खे को इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। ये उनके लिए बेहतर रहेगा कि आप बिल्कुल भी, जिन लोगों को सीरत अंजाल की बीमारी है, वो इस नुस्खे को बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। यानी कि जो लोग जल्दी फारिग होने की जिनको बीमारी है, वो लोग इस नुस्खे को बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये नुस्खा बहुत तेज़ है, इसके बहुत हार्ड नुस्खा है। इसके इस्तेमाल से जो है वो आपको बजाय इसके कि कोई फ़ायदा हो, आपको उल्टा नुकसान होगा इसके इस्तेमाल से। तो बेहतर यही है कि आप लोग इस नुस्खे को इस्तेमाल ना करें। और जो हज़रत शादीशुदा हज़रात हैं वो भी इस बात को नोट कर लें कि इसके इस्तेमाल से जो है वो अज़ू ख़ास पे दाने निकल आएंगे, थोड़ी सी आपको तकलीफ़ भी होगी। तो अब आप ये चीज़ नोट कर लें कि अब आपने इसके दरमियान आप अगर ये नुस्खा इस्तेमाल करते हैं तो उसके दरमियान में आप जो है वो हम बिस्तरी नहीं कर सकते।
تو اس چیز کو بھی آپ نوٹ کر لیں کہ اس چیز کو بھی استعمال کرنے سے پہلے، اس نسخے کو استعمال کرنے سے پہلے یہ چیز آپ دیکھ لیں کہ آپ نے کتنے، یعنی 20 سے 25 دن آپ کو تقریباً یہ اس عرصے میں لگ جائیں گے کہ آپ اس دوران جو ہے وہ ہم بستری نہیں کر سکتے۔ نسخہ انتہائی آسان ہے، اس کا سائیڈ ایفیکٹ میں نے آپ کو بتا دیا، تھوڑا سا وقتی طور پر اس کا جو ہے وہ اثر ہوتا ہے، وقتی طور پر یہ اس کا تکلیف ہوتی ہے۔ یہ اگر آپ کو کوئی تکلیف، یعنی اگر آپ کو کوئی تکلیف ہو بھی رہی ہے تو اس کا استعمال آپ جو ہے وہ استعمال تھوڑی دن کے لیے روک دیں، ٹھیک ہے۔ کم سے کم 1 ہفتے تک آپ نے بس صرف 1 ہفتے ہی اس کا استعمال آپ کے لیے کافی ہوگا۔ اگر آپ کو دانے نکل آتے ہیں تو آپ جو ہے وہ اس کا استعمال روک کے آپ جو ہے وہ عضو خاص پہ مکھن لگا سکتے ہیں، دیسی گھی لگا سکتے ہیں یا چنبیلی کا تیل لگا سکتے ہیں، اور اس سے انشاءاللہ 1-2 دن میں آپ کو جو ہے وہ اس سے فائدہ محسوس ہو جائے گا، آپ کو آرام مل جائے گا۔ اچھا، دوسری چیز یہ کہ اس کا طریقہ استعمال بنانے کا بہت ہی آسان ہے، اس میں صرف 3 اجزاء استعمال ہوتے ہیں، اور یہ بھی آپ کو بازار سے بآسانی مل جائیں گے، کسی بھی پنساری کی دکان سے مل جائیں گے۔ یہ تینوں اجزاء جو ہیں وہ آئل ہیں، تیل ہیں، تینوں اجزاء جو ہیں وہ تیل ہیں اس میں استعمال ہونے والے۔ ان تینوں تیلوں کو آپ نے مکس کر کے ایک کسی شیشے میں محفوظ کر لیں۔ نمبر 1 اجزاء اس کا ہے، یہ تینوں تیل ہیں۔ پہلا تیل ہے لونگ کا تیل، دوسرا تیل ہے دار چینی کا تیل، تیسرا تیل ہے مالنگی کا تیل۔ یہ تینوں تیل آپ کو کسی بھی پنساری کی دکان سے بآسانی مل جائیں گے۔ آپ ان تینوں تیلوں کو ہم وزن ہونے چاہیے تینوں تیل، جتنے بھی آپ لے رہے ہیں ہم وزن کر لیں، تینوں تیلوں کا وزن برابر ہو، آپ اس کو مکس کر لیں، ٹھیک ہے۔ بازار سے اگر آپ پیکنگ والا کوئی تیل لیتے ہیں تو وہ تعداد میں زیادہ ہوگا، تو اس میں آپ تھوڑا تھوڑا لے لیں تیل، وہ زیادہ تیل نہ لیں، یا ایک آپ رکھ لیں، آپ چمچہ ایک لے لیں، ایک چمچہ جو بھی، یعنی کہ ایک کھانے والا چمچہ، تینوں تیل ایک چمچہ لے کر اس کو مکس کر لیں۔ اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے عضو خاص کی نفس کی جو ہے وہ نیچے والا حصہ، اس پہ بالکل بھی یہ تیل نہیں لگانا۔ سب سے نمبر 1 چیز کہ عضو خاص کا نیچے والا جو حصہ ہے اس پہ آپ نے یہ تیل بالکل نہیں لگانا، اور دوسرا عضو خاص کی ٹوپی، اس کے اوپر بھی بالکل بھی یہ تیل آپ نے نہیں لگانا۔ آپ نے صرف اوپری حصے اور سائڈ والے حصوں پر آپ نے یہ تیل لگانا ہے۔ اس تیل لگانے کے بعد کوئی بھی چیز آپ نے کچھ بھی نہیں باندھنا، اور اس چیز کا ایک اور خاص خیال رکھنا ہے آپ نے کہ اگر جسم کے کسی بھی حصے پر یہ تیل لگے گا تو وہاں آپ کو جلن محسوس ہوگی، تو اس چیز کا آپ نے بہت ہی احتیاط کے ساتھ یہ تیل استعمال کرنا ہے، بہت ہی احتیاط کے ساتھ یہ تیل لگانا ہے۔ تیل لگانے کے بعد اس چیز کا بھی احتیاط رکھنا ہے کہ آپ نے یہ تیل جو ہے وہ جسم کے کسی بھی حصے پر نہ لگے، اگر جسم کے کسی بھی حصے پر لگے گا تو وہاں پر آپ کو جلن محسوس ہوگی، ٹھیک ہے دوستو۔ اس تیل کے فائدہ یہ ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، کہ بہترین تیل ہے، آزمودہ نسخہ ہے، یہ جو ہم نے آپ کو نسخہ بتایا ہے یہ آزمودہ نسخہ ہے اور بہترین نسخہ ہے۔ اس کے استعمال سے آپ وقتی طور پر کچھ تکلیف تو محسوس کریں گے، لیکن اس کے بعد جب آپ اس کا رزلٹ دیکھیں گے تو آپ خود دیکھ کے اس کا رزلٹ حیران ہو جائیں گے کہ اس کے استعمال سے عضو خاص میں کتنی سختی آ جاتی ہے۔ عضو خاص ایک اتنا سخت محسوس ہوگا آپ کو، اس کے اندر سختی جو ہے وہ واضح طور پر محسوس ہوگی، آپ خود سوچیں گے کہ یار اس میں اتنی سختی، آپ کو خود مزہ آ جائے گا، یعنی کہ اس کو جو استعمال کر کے انشاءاللہ اس کو ضرور استعمال کیجئے گا۔ اگر آپ نے آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی پرابلم ہے، کوئی بھی معلومات آپ نے مفت مشورہ حاصل کرنا ہے تو ڈسکرپشن میں ہم نے جو ہے اپنا ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، اور اسکرین پہ بھی آپ کو ای میل ایڈریس ہمارا نظر آ رہا ہوگا، آپ اس ای میل ایڈریس پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے ایک پینل جو ہے وہ ہم نے ایک تشکیل دیا ہے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ہم نے ایک پینل تشکیل دیا ہے، انشاءاللہ وہ پینل آپ
کو حکیم صاحبان کا ایک پینل ہے جو کہ رجسٹرڈ حکیم ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو مفت مشورے فراہم کریں گے. آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم ہے، کوئی بھی سوال آپ نے ان سے پوچھنا ہے، مفت مشورہ کرنا ہے، یا یہ نسخہ بنانے میں آپ کو کوئی پریشانی ہو رہی ہے، اس قسم کا مزید معلومات جو ہے وہ آپ ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں. اپنے پرابلم جو ہے وہ آپ ان سے بآسانی پوچھ سکتے ہیں. نیٹ کے ذریعے پہلے ہمیں آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں. ای میل کے تھرو ہم آپ کو جو بھی پرابلم ہے وہ آپ تفصیل کے ساتھ بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم اس کا ہمارا جو ٹیم ہے وہ انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ اس کا رپلائی کرے گی اور آپ سے کانٹیکٹ بھی کرے گی. اپنا ای میل کرتے وقت اپنا فون نمبر ضرور دیجیے گا، تاکہ بصورت دیگر اگر ہم نے محسوس کیا کہ آپ کو اس کی جو ہے وہ تفصیل جو ہے وہ فون پہ بتا دی جائے، تو انشاءاللہ آپ سے فون پہ ذریعے جو ہے وہ ہم رابطہ کر لیں گے. انشاءاللہ امید ہے یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی، اور آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا. آپ کو کیسی لگی ویڈیو یہ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اپنا خیال رکھیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو مزید اس قسم کی معلوماتی ویڈیوز مل سکیں. انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.